ये ना कि हमारे जो जुडिशल सिस्टम है, वो यकीन करें ना, वो जो गटर का कीड़ा होता है ना, उससे भी ज़्यादा मतलब ये गंदा है। लोगों को इंसाफ नहीं मिलता, आम आदमी को तो इंसाफ मिलता नहीं है। ये अगर इंसाफ देते हैं तो ऐसे जो जो बड़े-बड़े जो क्रिमिनल्स होते हैं, जो प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं, ये जो काबीने में बैठे होते हैं काबीना में, यही कोर्ट, हमारा जो कोर्ट है, सिस्टम है ना, यही मतलब ये जो बड़े-बड़े मुजरिम होते हैं ना, उसको प्रोटेक्शन देते हैं। आज वो दंदनाते फिर रहे हैं और कोई वज़ीर बन रहा है, कोई मुशीर बन रहा है, कोई मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बन रहा है। सो मुझे ये बताएं कि ये गंदी जो डर्टी सियासत है, ये कौन कर रहा है? यही अदलिया उसको प्रोटेक्ट कर रही है। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, मैं अमजद ख़ान। आज मैंने एक अजीब तमाशा देखा टीवी पे। प्राइम मिनिस्टर का जो काबीना है, उसने आज सारों ने हलफ ले लिया। 34 में से 24 जो उनके काबीना के अरकान हैं, उनके ऊपर इंतहाई सीरियस चार्जेस हैं और वो ऑन बेल हैं। अब ये जो अंधेर नगरी है, ये सिर्फ पाकिस्तान में ही हो सकती है, बाकी ममालिक में तो इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। आप बिलीव करें ना, अगर दुनिया में कोई ऐसे करप्ट तरीन ममालिक है ना, तो इवन वो उनके पास एटमी पावर भी नहीं है, लेकिन उसमें भी ये अंधेर नगरी नहीं हो सकती जो पाकिस्तान में है। और इससे बड़ी मजाक वाली बात और क्या हो सकती है कि हमारे जो बाजवा साहब हैं, बाजवा साहब आज प्राइम मिनिस्टर से मिला है और उनके सामने बैठ गया है और बड़े अदब के साथ, और जो टोपी है, वो जो उसका जो अपना कैप है, वो उसने उतारी थी और उनके हाथ में जो स्टिक था वो भी नहीं था। तो बड़े इज़्ज़त और एहतराम के साथ वो बैठ गया था कि, और यकीन करें मुझे देख के शर्म आ रही थी। पाकिस्तान का जो आर्मी चीफ़ हैं, वो कैसे एक जो क्राइम मिनिस्टर हैं, जो जिनके ऊपर सीरियस चार्जेस हैं, मनी लॉन्ड्रिंग के चार्जेस हैं, और बाकी भी उसने मॉडल टाउन का जो वाक़या हो गया उसमें वो एक कातिल भी हैं। तो उनके सामने बड़े अदब के साथ बैठा हुआ था। तो यकीन करें ये मेरे लिए इंतहाई शर्म का मकाम था कि मैं वो देख रहा था। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, ठीक है, हम बिल्कुल मतलब ये कि किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहे कि ये हमारा आर्मी का जो आर्मी चीफ़ है, वो एक प्राइम मिनिस्टर के सामने बड़ा बाअदब होकर बैठा हुआ था और उनको थोड़ी सी भी शर्म नहीं आई कि ये मैं किसके सामने बैठा हुआ हूँ। तो इसने बड़े अदब के साथ एक सलूट भी मारी है उनको। तो ये इंतहाई ये शर्म वाली बात है। दूसरी बात मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, बाजवा साहब, ये वही शहबाज शरीफ है जो इसका भाई है, वो यहाँ पे भगोड़ा है और लंदन में बैठा हुआ है, और यहाँ से वो बकवास कर रहा था अपने इदारों के ऊपर और आपके ऊपर। आपको मुखातिब होकर उसने कहा था कि बाजवा, इस साजिश में आप शरीक हैं। और उसने जो DGISPR, जो DGI हैं फैज़ हमीद, उनको मुखातिब होकर कहा था कि आप लोगों ने ये साजिश की है मेरे ख़िलाफ़। मतलब क्या क्या बकवास नहीं की ये बगोड़ा जो बैठा हुआ है इसने यहाँ से। लेकिन आप लोगों को थोड़ी सी भी गैरत नहीं आई। वो कम से कम ये कि वो जो चोर बैठा हुआ है, जो भगोड़ा बैठा हुआ है, उनके वो जो क्लिप था, वही आप लोग सुन लेते। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारे जो आर्मी चीफ़ साहब हैं, वो बड़े एहतराम के साथ, बड़े अदब के साथ बैठा हुआ था। पहली बात तो ये है कि उनको उनके सामने जाना ही नहीं चाहिए था, क्योंकि देखो बात ये है ना कि बात अगर अखलाकियात की होती है ना, ठीक है, एक कुछ जो मॉरल वैल्यूज़ भी होती है इंसान की, कि वो कैसे मतलब है कि वो ऐसे शख्स के सामने बैठ सकता है जो कातिल हो, ठीक है, और जिसके ऊपर अरबों रुपए का मनी लॉन्ड्रिंग का केस हो, और इवन दो कि उसके फेक अकाउंट्स हो, मकसूद चपड़ासी हो गया, बाकी चीज़ें हो गई, फालूदा हो गया, बहुत सारे एक लंबी फहरिस्त है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारा जो आर्मी चीफ साहब है, उसको ये बात शर्म क्यों नहीं है बड़ा अदब के साथ, क्योंकि यही वो लेके आया था। बेसिकली यही वो इदारे हैं, सुप्रीम कोर्ट और आर्मी हो गया, यही उसको लेके आए हैं। तो इसलिए मतलब बड़े अदब के साथ उसके साथ बैठा हुआ था। ये क्या डिस्कस करते होंगे, मुझे ये बताओ, क्या डिस्कस करते होंगे एक दूसरे के साथ? आया मतलब है कि शहबाज शरीफ है, उसके अंदर इतनी मतलब काबिलियत है कि वो आर्मी चीफ के साथ बात कर सकें। किस मौजू पे बात करेगा? अखलाक से गिरा हुआ एक इंसान है जिसके ऊपर वो मनी लॉन्ड्रिंग के और फेक अकाउंट्स के और डिफरेंट मर्डर्स के केसेस हैं। वो कैसे मतलब है कि इस चीज़ को जस्टिफाई करेगा आर्मी चीफ के सामने? तो ये मैं इंतहाई मुझे शर्म आ रही है इस बात पे कि ये कैसे हमारा आर्मी चीफ हो सकता है। उसकी वजह ये है ना कि इसका जो भाई है, ठीक है, वो भी एक क्रिमिनल था। यहाँ पे वो सज़ा याफ्ता था, यहाँ जेल से भाग के यहाँ पे ये भगोड़ा हो गया है, यहाँ लंदन में बैठा हुआ है। ये वही मतलब है कि वही शहबाज शरीफ हैं, उसका जो भाई है, वो जलसों में और पूरी दुनिया में आर्मी को बदनाम कर रहा था। इसराइल के साथ मिलके जो है ना, उसने कौन कौन सी साजिशें नहीं की। और वो उसने क्या किया, पूरे दुनिया के सामने आपको मुखातिब होके और पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ जो बकवास किए हैं, जो उस पर मुख्तलिफ़ किस्म के इल्ज़ामात लगाए हैं स्ट्रेट अवे, ठीक है, जो साजिश की है।
تو آیا مطلب ان سے آپ بے خبر ہیں؟ سب آپ کو پتہ ہے، ہر چیز کا آپ کو پتہ ہے، لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیسے مطلب ہے کہ ایک آرمی کی اخلاقیات گر سکتی ہے کہ ایک ایسے انسان کو جس کا مطلب ہے کہ پوری دنیا جانتی ہیں کہ یار یہ اس نے ماڈل ٹاؤن میں معصوم لوگوں کے وہ قتل عام کیے ہیں. ہماری جو آرمی ہے ہم اس کی عزت کرتے ہیں اور اس کی عزت ہمارے دل میں ہے اور انشاءاللہ ہمیشہ رہے گی، کیونکہ آرمی نے بہت قربانیاں دی ہیں اس ملک کے لیے. اگر آج یہ ملک اگر کھڑا ہے تو صرف اور صرف آرمی کی وجہ سے کھڑا ہے، اس کی قربانیوں کی وجہ سے کھڑا ہے، اور ہمیشہ جو ہے نا انشاءاللہ ہم اس کو ڈیفینڈ کرتے رہیں گے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر ایک آرمی کا سربراہ ہے، آیا مطلب اس سے غلطیاں نہیں ہوتی؟ آیا مطلب اس کو ہم کرٹیسائز نہیں کر سکتے؟ جو غلطی مطلب یہ کہ مجھے یہ بتائیں کہ آرمی کا جو ادارہ ہے وہ اتنا ویل ڈسپلن ادارہ ہے، اس میں آیا غلطی نہیں ہو سکتی؟ خود تو اپنے ادارے میں کیا کرتے ہیں کہ جو آفیسرز ہوتے ہیں وہ تھوڑی سی بھی کرپشن کر لیتے ہیں تو اس کو کورٹ مارشل دیتے ہیں آپ لوگ اور اس کو سزا دیتے ہیں. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اگر ایک آرمی ہے وہ اتنا ویل اسٹیبلش ادارہ ہے اور اس کے اندر مطلب ہے کہ بندہ جو ہے نا وہ 1% بھی وہاں پہ کرپشن نہیں کر سکتا، تو آپ لوگ کیسے اسٹیبلش ادارہ، آپ لوگ کیسے ایک چیز کو آپ ایکسیپٹ کر سکتے ہیں کہ ملک کا جو آپ نے جو پرائم منسٹر بنایا ہوا ہے اس کے اوپر کتنے سیریس چارجز ہیں؟ سو اس پہ بڑا افسوس ہے انتہائی. پوری دنیا میں جو ہے نا لوگ ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں، جو فارن کنٹریز کے لوگ ہیں وہ ہمارا مذاق اڑا رہے ہیں کہ مطلب ایک قاتل ہے، کرپٹ انسان ہے، اس کو کیسے آپ لوگ ملک کا جو ہے نا پرائم منسٹر بنا سکتے ہیں. ہماری جو عدلیہ ہے نا اس کے یقین کریں، ایک جو بیوہ ہوتی ہے نا بیوہ، ٹھیک ہے، اس کو بھی یہ انصاف آج تک نہیں دلا سکتے. بہت زیادہ مطلب کیسز پینڈنگ ہوئے ہیں، شان و شوکت کے ساتھ آتے ہیں کورٹ، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ مطلب ناکے بند ہوتے ہیں ان کے لیے اور پتہ نہیں کیا کیا جو پروٹوکول ہوتا ہے، لیکن یہ کہ 2% کے کام نہیں کرتے، یہ 2% کے. باقی مجھے یہ بتاؤ کہ 12 بجے آپ لوگ عدالت لگا رہے ہیں، کس تحت لگا رہے ہیں؟ آیا مطلب یہ کسی بیوہ عورت کے لیے آج آپ لوگوں نے کبھی عدالت لگائی ہے؟ جو پاکستان میں جو ریپ کیسز ہوتے ہیں چھوٹے بچوں کے ساتھ، چھوٹی بچوں کے ساتھ، کبھی آپ نے اس پہ سو موٹو لیا ہے 12 بجے، رات کے 12 بجے کہ بھئی مجھے ابھی یہ بندہ چاہیے جس نے مطلب ہے کہ یہ جو زیادتی کی ہے چھوٹے بچے کے ساتھ، مجھے ابھی چاہیے؟ کبھی 12 بجے آپ نے عدالت کھولی ہے؟ نہیں کھولی. جو عدلیہ ہے آج تک اس نے کسی ایک شہری کو بھی انصاف نہیں دیا، آج تک کسی عام شہری کو اس نے 12 بجے عدالت نہیں کھولی. لیکن یہ کہ آپ دیکھیں، یہی مطلب ہے کہ یہی پولیٹیشنز ہوتے ہیں، ان کے لیے مطلب ہے کہ یہ پروٹیکشن جو ہے نا آرڈر کر لیتے ہیں اور وہاں دندناتے پھر رہے ہیں اور ملک کا جو ہے نا وہ ایک کرپٹ انسان وہ سربراہ بن جاتی ہے نا. کہ ہمارے جو جوڈیشل سسٹم ہے وہ یقین کریں نا، وہ جو گٹر کا کیڑا ہوتا ہے نا اس سے بھی زیادہ مطلب یہ گندا ہے. لوگوں کو انصاف نہیں ملتا، عام آدمی کو تو انصاف ملتا نہیں ہے. یہ اگر انصاف دیتے ہیں تو ایسے جو بڑے جو کرمنلز ہوتے ہیں جو پرائم منسٹر بن جاتے ہیں، یہ جو کابینہ میں بیٹھے ہوتے ہیں، کابینہ میں یہی کورٹ، ہمارا جو کورٹ ہے سسٹم ہے نا، یہی مطلب یہ جو بڑے مجرم ہوتے ہیں نا اس کو پروٹیکشن دیتے ہیں. آج وہ دندناتے پھر رہے ہیں اور کوئی وزیر بن رہا ہے، کوئی مشیر بن رہا ہے، کوئی ملک کا پرائم منسٹر بن رہا ہے. سو مجھے یہ بتائے کہ یہ گندی جو ڈرٹی سیاست ہے یہ کون کر رہا ہے؟ یہی عدلیہ اس کو پروٹیکٹ کر رہی ہے اور کوئی نہیں کر رہا. اگر یہ کہ عدلیہ لوگوں کو عام لوگوں کو انصاف دیتا نا، ٹھیک ہے، تو آج یہ اس نمبر پہ نہ ہوتا. جو جوڈیشل سسٹم ہے اس نے کبھی یہ سوچا ہے کہ مطلب ہے کہ ہمارا نمبر کون سے لیول پہ ہے، کس لیول پہ ہیں؟ عام جو غریب انسان ہوتا ہے اس کو یہ انصاف نہیں دے سکتے اور باتیں جو ہے نا وہ کر دیں، بڑی بڑھ کے مارتے ہیں کہ بھئی یار ہم پہ انگلی اٹھانے والے کون ہوتے ہیں یار، ہم اٹھائیں گے انگلی. اگر آپ اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کریں گے تو یہی جو مطلب ہے کہ یہ جو پورا پاکستان نکلا ہے نا عمران خان کے لیے، یہ وہ انشاءاللہ یہ عوام دوبارہ نکلے گی اور آپ لوگوں کو ایسے مطلب ہے کہ کورٹ سے بگائیں گے اگر آپ لوگ انصاف نہیں کریں گے. 70 سال پاکستان کو بنے ہوئے ہیں، اگر یہ ٹھیک نہیں ہوا تو اس میں تقریباً آپ یقین کریں کہ 50% جو ہے نا 50% اور 60% اس میں جو کردار ہے وہ عدلیہ کا ہے. کیونکہ یہی عدلیہ جو ہے نا گٹر کے کیڑے ہیں، جو بڑے پولیٹیشینز ہیں اس کو پروٹیکٹ کرتے ہیں. مجھے یہ بتاؤ کہ عمران خان صاحب اور کیا کرتا؟ اس کو جیل میں ڈالتا تھا. یہی مطلب ہے کہ یہ عدلیہ اس کو 50 روپے کے اسٹامپ پہ جو ہے نا اس کو بگا دیتے تھے. مجھے یہ بتائیں کہ اور کیا کرتا؟ انصاف پاکستان کیسے ٹھیک ہو سکتا؟ نہیں ہو سکتا تھا. اور دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے ہمیشہ جو ہے نا جوڈیشری میں ریفارم کی بات کی تھی اور یہی وہ چیز تھی کہ مطلب ہے کہ ان لوگوں کو یہ ہضم نہیں ہو رہی تھی کہ یار یہ ہمیں کیسے ٹھیک کر رہا ہے، ہم تو لوگوں کو کرتے ہیں، یہ ہمیں کیسے ٹھیک کر رہا ہے. کیونکہ عمران خان صاحب کو پتہ تھا کہ بیسیکلی جو انصاف ہے نا وہ اگر یہاں سے نہ ملا نا، ٹھیک ہے، تو پھر وہ پاکستان کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتا. باقی جناب یہ سیاست چلتی رہے گی، میڈیا ان کے ساتھ، ہر ادارے ان کے ساتھ.
لیکن انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، ہمارے جتنے بھی پاکستانی ہیں، ہم نے انشاءاللہ ڈٹ کے کھڑا ہونا ہے. اگر آج ہم کڑی نہیں ہوئے نا، ہمیشہ کے لیے پاکستان پہ قابض ہوتے رہیں گے. سو انشاءاللہ ہم ماہ رمضان میں اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.